السلام علیکم، کیا حال ہے؟ طبیعت سے ٹھیک ہے؟ میرا نام امتیاز احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل ڈلو نیزہ بازی بلاگ۔ دوستو، آج پھر میں آپ کے لیے ایک بیوٹیفل خوبصورت ویڈیو لے کر آیا ہوں۔ میں کہا بہت پیاری ہیں گوڑیاں، خوبصورت، دیکھو اور انجوائے کرو۔ ویڈیو بھائی پوری دیکھنی ہے، ویڈیو اسکپ نہیں کرنی۔ ماشاءاللہ بہت بیوٹیفل گھوڑیاں، خوبصورت ہیں نو۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو نو لائک کرنا ہے، کمنٹ تر اپنی رائے ضرور دینی ہے، تو جڑا بھائی چینل سے نواں آئے چینل نو سبسکرائب کر دینا۔ اوکے ہو گیا؟ اچھا جی، ہوں ویڈیو دیکھو تو انجوائے۔ خوبصورت ہارسز، بیوٹیفل،
आए माशाल्लाह ब्लैक मुश्का घोड़ा बछेरा आए इंदे वालिद साहब हैं यानी कि भादा साहब।